نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يخادعون الله والذين آمنوا وہ دھوکا دیتے ہیں اللہ کو اور ایمان والوں کو ان کا دھوکا کیسے اللہ تعالیٰ کو تو کوئی دھوکا نہیں دے سکتا اللہ تعالیٰ تو ہر چیز کو جانتے ہیں پھر یہ کیوں کہا گیا يخادعون الله اس لیے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ دھوکا دے رہے ہیں وہ دھوکا دینے کی کوشش کر رہے ہیں اور ایمان والوں کو بھی کیسے دھوکا دیتے تھے کہ وہ اوپر اوپر سے بس یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم کلمہ پڑھ لیں گے اور اللہ تعالیٰ بھی ہمیں مسلمان سمجھ لے گا اور ایمان والے بھی سمجھ لیں گے اور یہ سوچیں گے ہم انہی کے کیمپ کے لوگ ہیں یہ سمجھتے ہیں وہ وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون لیکن وہ اپنے آپ کو ہی دھوکا دے رہے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ فائدے میں رہ گئے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ کہہ دیں گے کہ بھائی ہم کیا کریں ہمارے گھروں میں سب اکیلے ہیں ہمارے گھر پروٹیکٹڈ نہیں ہے سیکیور نہیں ہے ہم آپ کے ساتھ جنگ پہ نہیں جا سکتے ہمیں ایکسکیوز کر دیں میں بیمار ہوں مجھے ایکسکیوز کر دیں کوئی کہہ رہا ہے میں یہ ہوں میرا یہ پرابلم ہے مجھے ایکسکیوز کر دیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایکسکیوز ان کو کرتے جا رہے ہیں تو وہ بڑے خوش ہو رہے ہیں ہم نے تو ان کو دھوکا دے دیا کچھ بھی نہیں تھا اب ہم آرام سے بیٹھیں گے خود ہی جائیں یہ جنگیں لڑیں ہمیں کیا ضرورت ہے مصیبتیں پالنے کی ہمیں کیا ضرورت ہے تو وہ سمجھتے ہیں دھوکا دے دیا انہوں نے وہ سمجھتے ہیں یہ جھوٹ بول کے اور ایسی باتیں کر کے اور ایسی باتیں بنا کے انہوں نے اللہ کو اور ایمان والوں کو دھوکا دیا حالانکہ یہ خود دھوکے میں ہے ان کا اپنے آپ کو دھوکا دینا کیا ہے کہ ان کا اپنے آپ کے لیے دھوکا یہ ہوا کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو دھوکا دیا ہم نے ان کو ڈیسیو کر دیا حالانکہ انہوں نے اپنے آپ کے لیے اتنا بڑا عذاب تیار کر لیا وہ سمجھتے ہیں وہ فائدے میں ہے نا ہم اپنا فائدہ سمجھ رہے تھے نا وہ کہ بھئی ہم فائدے میں رہ کر دیکھو ہمیں جانا نہیں پڑا انہوں نے اپنے آپ کو دھوکا دے دیا یہ فائدے میں نہیں ہے تو نقصان میں الٹا یہ سمجھتے ہیں یہ کامیاب ہو گیا دھوکا دینے میں حالانکہ اللہ تعالیٰ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی چالوں کا پتہ دے دیتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ جھوٹ ہے یہ تو پھر اپنا آپ خود ہی اپنا مذاق اڑوا رہے ہیں اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں کوئی دھوکے میں نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو تو دھوکہ دے نہیں سکتے اور اللہ کے نبی کو اللہ تعالیٰ خود بتا دیتے ہیں سمجھائی بات منافقین کا مسئلہ یہ تھا نا وہ یہ سوچتے تھے ہر وقت اوپر اوپر سے کچھ بن کے دکھاتے تھے اور سمجھتے تھے بس ہم نے ان کو راضی کر لیا ان کو بھی ادھر خوش کر لیں ان کو ہم دھوکہ دے کے نا بس اوپر اوپر سے یہ دکھا لیں اور ان کی آنکھوں میں دھول جھونک دیں ان کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ ہمارا کیا ہم مطلب ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے پھر بھی ہم جہاد پہ نہیں جا رہے تو ان کو تو پتہ ہی نہیں چلنا حالانکہ ایسا تھوڑی ہے اللہ تعالیٰ تو بذات صدور جو سینوں کے اندر ہے حالات ان کو بھی جانتا ہے اور دوسرا اس کا معنی کیا ہے یخادعون اللہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تو دھوکہ دے نہیں سکتے تو یہاں پہ مطلب یہی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دینا یہاں پہ اللہ تعالیٰ کا نام تو اللہ کا آیا مگر ظاہر ہے کوئی بھی انسان جس کے اندر ذرا سا بھی شعور ہے وہ جانتا ہے کہ اللہ کو نہیں دھوکہ دے سکتا تو پھر کس کو دھوکہ دے رہے تھے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دے رہے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہم اس طرح ان کو بھی راضی کر لیں گے حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک تو اللہ تعالیٰ بات پہنچا دیتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں یہ معنی ہے یہاں پہ اچھا اب میں نے آپ کو بتایا تھا یخادعون اور یخدعون دونوں معنی آپ نے وہ دھوکہ دیتے ہیں لکھا لیکن دونوں کا کیا فرق ہے ایک باب مفاعلہ سے ہے یخادعون ایک دوسرے کے ساتھ مل کے دھوکا دینا یا ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو کے دھوکا دینا یہ مطلب ہوتا ہے تو یہاں پہ اللہ اور ایمان والوں کو دھوکا دیتے ہیں ان جن کو باب اور ان کا گرامر کا نہیں پتا وہ صرف یہ سمجھ لیں ایک اور اس کے اندر باب ہے وہ سمجھ لیں کہ
یخادعونا میں نا ایگزیجریشن ہے, مبالغہ ہے, بہت زیادہ دھوکہ دینے کی کوشش کرنا, بہت زیادہ. اور وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں, اپنے نفس کو. اب دیکھیں نا کہ جیسے کوئی انسان, آپ کا بچہ ہے, وہ آپ سے جھوٹ بولتا ہے کہ میں نے ہوم ورک کر لیا, میں نے ٹیسٹ کی تیاری کر لیا, ٹھیک ہے. اب اس نے آپ کو دھوکہ دیا, لیکن وہ کس کو دھوکہ دے رہا ہے اپنے اصل میں؟ کس کا نقصان ہو رہا ہے؟ آپ کا تو کوئی بھی نہیں نقصان ہوا, نقصان تو اس کا اپنا ہو رہا ہے نا. تو وہ سمجھ رہا ہے کہ اس نے آپ کو دھوکہ دے دیا اور وہ بڑا کامیاب ہو گیا, میں نے ساری تیاری کر لیا, میں نے سارے ہوم ورکس کر لیے ہیں, لیکن اصل میں وہ اپنے آپ کا نقصان کر رہا ہے, اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. سمجھے بات؟ اس بات سے سمجھ آ گئی ہے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم اللہ اور ایمان والوں کو دھوکہ دے کے بہت سیف ہیں, بڑے مزے میں ہیں, بڑے فائدے میں ہیں, حالانکہ وہ نقصان میں ہیں, کیونکہ آخرت میں ان کے لیے کیا ہے؟ اتنا بڑا عذاب ہے کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, منافقین آگ کا بھی سب سے نچلے حصے میں ہوں گے, بیڈ آف جہنم میں ہوں گے, یہاں پہ سب سے زیادہ عذاب ہے. تو یہ تو اپنا فائدہ تھوڑی کر رہے ہیں, یہ تو خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو تم. وما يشعرون, لیکن پرابلم کیا ہے کہ تم سمجھتے ہی نہیں ہو, تمہیں اس بات کی سمجھ ہی نہیں ہے کہ تم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو, تم اپنا کتنا بڑا نقصان کر رہے ہو یہ کر کے. شعور نہیں ہے, اور یہی سب سے خطرناک بات ہے. دیکھیں کچھ منافقین کی بھی دو کیٹیگری سمجھ لیں. ایک منافقین کی وہ ٹائپ تھی جس کو کہیں گے شعوری منافق, جن کو پتا تھا ہم منافق ہیں بھائی, وہ اصل میں ہوتے تھے جاسوس, جاسوسی کرتے تھے اور جاسوسیاں کر کے یعنی ادھر آتے تھے مسلمان ہوئے, لیکن ادھر کی باتیں جو ہے نا لے کے انہوں نے پہنچانی ہوتی تھی یہودیوں کو, کافروں کو. دے نیو کہ وہ جو ہے نا اسپائنگ کرنے آئے ہیں, تو وہ مطلب شعوری منافق ہیں. دے نو ہم منافق ہیں, ہم نے کلمہ پڑھا, مسلمانوں کے ساتھ نمازیں پڑھ رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, لیکن کیا ہے, جیسے آج کے وقت میں بھی کئی اسپائز ہوتے ہیں, وہ پھر کیا ہے جا کے مسلمانوں کے ایریاز میں چلے جاتے ہیں, وہاں پہ ان کی مسجدوں میں بھی جاتے ہیں, وہاں بھی بیٹھتے ہیں, نمازیں بھی ان کے ساتھ پڑھتے ہیں, سب کچھ جاتے ہیں, لیکن ان کو پتہ ہے کہ مسلمان تھوڑا ہی ہیں, یہ تو ہم صرف جاسوسی کے لیے آئے ہیں. تو یہ تو شعوری منافق ہے. ایک ہے وما یشعرون, ان کو شعور ہی نہیں ہے. مسئلہ یہ تھا کہ بہت سارے ایسے تھے, یہ تو کم تھے, شعوری منافق کم تھے. دوسری قسم کے منافق زیادہ تھے کہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ وہ منافق ہیں. یہ بھی کیا ہو سکتا ہے کہ پتہ ہی نہ ہو؟ ہاں, اس لیے کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم تو بڑے خیر خواہ ہیں, ہم کیا برا کر رہے ہیں, ہم تو یہی کہہ رہے ہیں نا کہ سب کے ساتھ بنا کے رکھو, سب کے ساتھ اچھے رہو, کسی کے ساتھ بھائی لڑائی مول نہ لو, اس کی کیا ضرورت ہے, ہم تو امن چاہتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بھلی بات کر رہے ہیں, جبکہ یہ لوگ بے وقوف ہیں, دیکھتے نہیں کس سے ٹکرا رہے ہیں, ہاتھ میں ان کے پاس کوئی پاور ہے نہیں اور لڑائی لڑنے جا رہے ہیں مکہ والوں سے, یہ تو بے وقوف ہے, اور ہم ہیں مخلص. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ منافقین میں یقیناً بعض ایسے بھی لوگ تھے جو اسلام میں داخل دھوکہ دینے کی خاطر نہیں ہوئے تھے. ایسے نہیں تھا کہ ان کو یہ تھا ہم بس ان کو دھوکہ دیں گے, ہمیں پری پلانڈ ہو اور وہ یہ سوچ کے آئے, وہ شعوری والے تھے, وہ شعوری منافق تھے جو پری پلانڈ داخل ہوتے تھے. یہ داخل ہوئے ٹھیک ٹھاک, لیکن اب مسئلہ کیا ہے, ویکنس آف کیریکٹر ہے نا, کردار کی کمزوری ہے, کہ اب کیا کریں کہ یہ دنیا جو ہے نا یہ ہاتھ سے نہ چلی جائے. وہ کہہ رہے تھے یہاں کا کوئی نقصان نہ ہمارا ہو جائے. آخرت ان کو, جب آخرت اور دنیا اور آخرت میں ٹائی پڑتی ہے نا, تو کیا کرتے تھے, آخرت کو پیچھے کر دیتے تھے, دنیا آگے ہو جائے, آخرت نقصان ہو یا ہو یا نہیں ہو اس کا وہ بھائی بعد کی دیکھی جائے گی, یہاں پہ نہ ہو. ٹھیک ہے, تو وما یشعرون, ان کو شعور نہیں تھا. اچھا, اب آپ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کچھ منافقین کے نام بتا لیے تھے,
تقریباً 14 کے قریب ایسے لوگ تھے جن کے نفاق کا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل پتہ چل گیا تھا. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے غزوہ تبوک میں مشورہ کر کے یہ طے کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم دھوکہ کریں گے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں گے. تو رات کے اندھیرے میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھاٹی کے قریب پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کو بدکار دیا انہوں نے اور جا رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ حملہ کر دیں اس کو, اور یہ قتل کی سازش تھی. تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے پہلے ہی وحی کر کے اور ان کی سازش کے بارے میں بتا دیا تھا اور بتا دیے تھے کہ انہیں ان کے یہ نام ہے, یہ تو کپڑے منہ پہ لپیٹ کے آئے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں ان کو بلا کے اس واقعے کی خبر دی تھی اور ان غداروں کے نام دیے تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قتل کے بارے میں نہیں حکم دیا تھا, صرف نام بتائے تھے. قتل کے بارے میں کیوں نہیں حکم دیا؟ کہ یہ نہ ہو کہ سب کو تو نہیں نا پتا یہ منافقین ہیں, یہ نہ ہو کہ لوگ کہیں کہ دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو قتل کروا دیتے ہیں. تو اب حضرت حذیفہ کے پاس صرف یہ نام تھے کہ کون کون منافق ہے, اور حضرت عمر سوچے جن کو جنت کی بشارت ہے وہ حضرت حذیفہ کے پاس آیا کرتے تھے اور پوچھتے تھے کہ کہیں میرا نام اس لسٹ میں تو نہیں ہے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ کو فرمایا تھا کہ کسی کو نہیں آپ نے بتانا ان کے نام, انہوں نے کسی کو نہیں بتائے تھے, تو حضرت عمر پوچھتے تھے کہ میرا نام کہیں اس لسٹ میں تو نہیں ہے. اس لیے کہ یاد رکھیں جو مومن ہوگا نا وہ ہمیشہ ڈرتا رہے گا کہ کہیں میرے اندر تو منافقت نہیں ہے. وہ اس آئینے میں خود کو دیکھے گا, خود کو ڈھونڈے گا, وہ یہ نہیں سوچے گا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا, او یہ تو وہ وہاں پہ مدینہ میں ہوتے تھے منافقین ان کی بات ہو رہی ہے, آج ہم تھوڑی منافق ہیں, ہم تو بالکل ٹھیک ہیں, ہم تو یہ والے ہیں جو پہلے فرسٹ فائیو میں آئے تھے, ہم تو متقی لوگ ہیں. اور ہمیں ان آیات سے کیا پتہ نہیں ہمیں کیوں پڑھائے جاتے ہیں اتنی زیادہ یہ آیتیں, اس زمانے کے لوگوں کی تھی, مجھے تو اس سے کوئی انٹرسٹ نہیں. انٹرسٹ اس لیے نہیں ہوتا کہ آپ صرف ان لوگوں کو امیجن کرتے ہیں جو پہلے گزر گئے, یا آج کے لیے آپ کریں گے تو وہ فلاں اور وہ فلاں, ہاں واقعی اس کے اندر یہ بات ضرور ہے. انسان اپنے آپ کو اس آئینے میں نہیں دیکھتا, ان خامیوں کو اپنے اندر بھی دیکھیں کہ کہیں میرے اندر تو یہ نہیں ہے, کیونکہ یہ مومن کی نشانی ہے کہ وہ ضرور اپنے آپ کو سوچے گا کہ کہیں میرے اندر منافقت تو نہیں ہے. اور منافق ہمیشہ خود کو محفوظ سمجھتا ہے, یاد رکھیں, وہ سیف سمجھتا ہے خود کو, وہ یہ سمجھتا ہی نہیں ہے کہ میرے اندر منافقت ہے. اور مومن ہے جو ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے, سمجھے. اور دیکھیں یہی تو بات خطرناک ہے کہ ان کو سمجھ ہی نہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم منافق ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے شروع میں ہی یہ آیات نازل فرما دی نا قرآن پاک میں کے شروع میں, خود کو پہچانو, خود کو دیکھو, کیونکہ اگر تم نے اس منافقت سے خود کو نہیں بچایا تو ہدایت نہیں پا سکو گے. یہ اس کینسر کی طرح ہے جو پھیل جاتا ہے جسم میں اگر اس کا علاج نہ کرایا. اور اکثر لوگ ایسے ہوں گے جو وما یشعرون, جن کو پتہ ہی نہیں ہوگا, وہ ریئلائز ہی نہیں کرتے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.